अस्सलाम वालेकुम सर। दोस्तों, इमरान खान साहब ने जो इस मुल्क में एक नफरत का बीज बोया था, अब वो बीज जो है ना, एक तनावर दरख्त बन चुका है। आप अक्सर देखते हैं कि कुछ बातें हमारे सामने ऐसी आती हैं जो कि बिल्कुल बिलीव करने वाली नहीं होती, कि जलसों में खड़े होकर किसी को भी कत्ल की धमकी लगा देना और ये दावा करना कि ये पुलिस वालों को हम समझते कुछ नहीं है। हमने थानों में जाकर पुलिस को और जाहिर है जो थानेदार हैं या उनको मारा है, और बखर फख्र से ये कहते हैं। इस नहज पर ले जाना किसी भी लीडर की तरफ से अपने वर्करों को, मेरा नहीं ख्याल कि वो लीडर खुद भी किसी दिन उन वर्करों से महफूज रह सकेगा अगर वो उसी के खिलाफ हो जाए। तो यहाँ पर शायद ननकाना साहब में किसी जलसे में कासिम सूरी साहब स्टेज पर बैठे हैं, तो वहां पर वो वर्कर मरियम नवाज को कत्ल की धमकी लगा रहा है। आप इस बात से अंदाजा करें। आपको वीडियो सुनाते हैं और उसके बाद फिर इस पे आगे बात करते हैं, और फिर आपको ये भी बताते हैं कि इमरान खान और फौज आमने सामने क्यों है, कहां तक बात पहुंच चुकी है, तकर्री से पहले इमरान खान क्या करने वाला है, और तकर्री इमरान खान की मौत कैसे है। ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਕਹੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਕੀਤਾ। ਸਿਰਫ ਵਰਕਰ ਆ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜਾਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹਾਜ਼ਰ ਆ। ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਜਲਸੇ 'ਚ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਇਮਰਾਨ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਸੀ ਨਜਾਇਜ਼, ਮੈਂ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਰੀਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਤਲ ਕਰੂੰਗਾ। ਨਜਾਇਜ਼ ਅਗਰ ਲੀਡਰ ਨੂੰ ਅਗਰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਜਾਇਜ਼ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਈ ਸਪੋਰਟਰ ਨਹੀਂ, ਨਜਾਇਜ਼ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕਰੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਆ। ਥਾਣੇਦਾਰਾਂ ਨੇ ਸਾਕੋ ਕੁੱਟ ਖਾਧੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਸਟੈਂਡ ਲੈ ਲਈਏ मौका दे थाने दे विच जाके, तो आज जेडे पुलिस वाले जे वो। जी, आप देख रहे हैं कि स्टेज पर तहरीक इंसाफ के सीनियर जो लीडर हैं, उनकी मौजूदगी में एक वर्कर जो है वो धमकी लगा रहा है कि अगर इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया तो वो मरीम नवाज को कत्ल कर देंगे। किस नहज पर, किस जगह पर आप अपने वर्कर को ले गए हैं कि वो दूसरी पार्टी के लीडरान को कत्ल करना चाहता है। सोचने वाला लम्हा ये है कि क्या इमरान खान साहब ने 3 साढ़े 3 साल में लोगों को यही कुछ दिया है। सोचता हूं कभी कभी इमरान खान साहब ने मुल्क को तरक्की क्यों नहीं दी थी, या इस मुल्क के लिए क्यों कुछ नहीं किया था। मुल्क को आलमी सतह पर पाकिस्तान का जो असल मुकाम था वहां से नीचे क्यों लेकर आए थे। शायद यही वजह थी कि वो उनको चाहिए ये था कि जब वो उतारे जाएं, क्योंकि उनको पता था वो उतार दिए जाएंगे, क्योंकि उनकी हरकतें ऐसी थी। लाने वालों के ऊपर जलसों में वो जो इल्जामात लगा रहे हैं, जिन नामों से उनको पुकार रहे हैं, मुल्क की इकॉनमी का जो हाल कर दिया है, अपने बैरूनी दोस्तों के बारे में, मुख्तलिफ ममालिक के बारे में जिनके साथ आपके बड़े अच्छे रिलेशन हैं, उनके बारे जलसे जुलूसों में क्या कहते हैं। झूठ और अपनी जाती तशहीर के लिए किस हद तक चले जाते हैं। तो उसके बाद फिर उन लोगों, इमरान खान साहब को इसी तरह के लोग चाहिए थे जो ये कहें कि हम मरियम नवाज को, या खुदा ना करे कल किसी और बड़े लीडर का नाम लेकर कहें कि हम उनको कत्ल कर देंगे। क्या ऐसे लोगों को, पहले तो ऐसे लोगों को हुकूमत को गिरफ्तार करना चाहिए, क्योंकि ये लोग जुनूनी होते हैं, और जुनूनी जो होते हैं उनको इस बीच से कोई फर्क नहीं पड़ता। लियाकत अली खान का जो कत्ल है वो एक आम इंसान ने किया था, आदमी उसी को उस वक्त गोली मार दी थी, वहीं पे किस्सा तमाम कर दिया था। ये एक नज़र से देखा जाता है। दूसरी तरह से तो जो चीज़ें सामने है वो सामने है। तो क्या इन चीज़ों को लाइट लेना चाहिए। और दूसरा ये है कि कौम की तरबियत ये की है यहाँ पे। तो ये एक वर्कर है ना। दूसरी तरफ आप ये देखें कि इमरान खान साहब खुद जलसे जुलूसों में खड़े होकर जो तकरीरें फरवा रहे हैं, जिस तरह वो इस वक्त फौज के खिलाफ हुए हुए हैं, बिल्कुल आमने सामने हैं। अब देखें, आपका काम सिक्योरिटी का काम है, मतलब ये तो सिर्फ फौज का काम है ना। तो आप सिक्योरिटी छोड़कर हमारे बंदों को नंगा करके मार रहे हैं। फिर इमरान खान साहब का इस लेवल पर अदारों के खिलाफ जाना, मेरे ख्याल में, देखिए, आपकी किसी से इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन उस इख्तिलाफ को भी तो आपने एक दिन खत्म करना है ना। कल तक आप जिनकी तारीफों के पुल बांधते थे, बेहतरीन सिपहसालार, जमहूरियत पसंद सिपहसालार, और आई डोंट नो क्या क्या खताबात दिया करते थे, आज आप उसी को सरेआम गालियां निकाल रहे हैं। हमारे तो पता नहीं सिखाया जाता है कि जिसके साथ एक दफा बैठकर आप खाना खा लें उसके बारे में कोई ऐसी बात नहीं करते। लेकिन यहाँ पर तो आपको एक एमएनए बनने की हैसियत नहीं थी और आपको उठाकर वजीर बना दिया गया। तो कम से कम इस बात का लिहाज कर लिया जाए। लेकिन नहीं, इमरान खान इस वक्त फौज के आमने सामने आने वाले दिनों में अच्छा, ये जलसों में नंगे करके करने वाली बात करते ना, मुझे वो एक तबलीगी जमात वालों का एक आता है। अब पता नहीं कितना झूठा कितना सच है, लेकिन मशहूर है कि कोई चरस पीने वाला था तो वो उनके साथ लग गया
تو اس نے ایک ٹور کیا تو وہ جہاں بھی جاتے کہتے جی ہم نے تو دیکھیں جی یہ ہمارے دوست ہیں، یہ بھائی ہیں، یہ بڑے نیک ہو گئے، یہ پہلے چرس پیتے تھے، یہ کرتے تھے، وہ کرتے تھے. تو ایک دن بیچارہ وہ بول پڑا کہ خدا کے لیے میں چرس والی ٹھیک تھا، رہنے دو، مجھے نہیں تبلیغ کرنی. مطلب اس بندے کو اب دیکھیں اگر اس کو ننگا کر کے مارا ہے اعظم سواتی کو یا نہیں مارا، کسی کے پاس کوئی کنفرم خبر نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب کے پاس کنفرم خبر ننگا کر کے مارا ہے. پھر اسی طرح شہباز گل صاحب کو ننگا کر کے مارا اور پھر اس کے ساتھ جنسی زیادتی کی. اندازہ کریں ذرا، اپنے فائدے کے لیے، اپنے ووٹروں کو اپنے ساتھ زیادہ ٹیگ کرنے کے لیے وہ اپنے اتنے قریبی دوستوں کو ننگا بھی کر سکتے ہیں اور ان کی میں بس اب سمجھ جائیں جنسی زیادتی بھی کروا سکتے ہیں ان کے ساتھ. اگر ان کو فائدہ ہو رہا ہو نا تو وہ کہیں کہ جنسی زیادتی کرو بھی اور اس کی ویڈیو بھی دو تاکہ میں لوگوں کو دکھاؤں کہ دیکھیں جی ہمارے بندوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لیکن اس سے فائدہ صرف یہ ہوگا کہ عمران خان کی طرف بندے زیادہ مائل ہو جائیں گے اور وہ سمجھیں گے کہ بڑا ظلم اور ستم ہو رہا ہے. فوج کے آمنے سامنے عمران خان صاحب اس وقت اس لیے ہوئے ہیں کہ یہ جو تقرری ہے نا، اگر یہ تقرری ہو جاتی ہے قانون کے مطابق، آئین کے مطابق، شہباز شریف صاحب اپنا حق استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ اتحادی جماعتوں سے مشورہ کرتے ہیں، چاہے وہ اپنے بڑے بھائی سے مشورہ کرتے ہیں، چاہے وہ خود کسی سے مشورہ کیے بغیر لگاتے ہیں، اور وہ اس کو لگاتے ہیں جو سب سے پہلے نمبر والا ہے یا دوسرے یا تیسرے نمبر والا. تجربہ تو نہیں کرنا چاہیے، کم از کم سیکھنا چاہیے، لیکن پھر بھی ان کا یہ حق ہے، وہ جس کو بھی لگائیں گے. تو عمران خان صاحب اور اس کے کوچز نے جو مل کر ایک پلان بنایا ہوا ہے 6-7 سال پہلے، اگلے 10-12 سال کا، وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا کیونکہ کوچ اس میں سے پھر 0-0-0-0 ہو جائیں گے. آپ یہ دیکھیں ادارے کے خاص حصے کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا کہ ہم کامیاب ہوں گے، بے فکر ہو جائے، ہمارے ہی آنا ہے. اب ان لوگوں نے مل کر اندر کیا انی مچائی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن جو ایک کلیئر اور ساؤنڈ میسج دیا تھا کہ کسی گروہ کو یا کسی کو کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جائے گی، اور وہ گروہ اندر بھی تھا ان کے اور وہ گروہ باہر بھی تھا جو اسلام آباد پر قبضہ کرنا چاہتے تھے. اب آمنے سامنے تو ہیں اس وقت. عمران خان اپنا سارا غصہ جلسے جلوسوں میں نکال رہے ہیں اور ان کا جواب جو دیا جا رہا ہے وہ آپ نے تقریر میں سن لیا چیف صاحب کی کہ بھائی کسی گروہ کو، کسی پارٹی کو، کسی جتھے کو ہم لوگ امن و امان خراب نہیں کرنے دیں گے. تو اور پھر اس کے بعد انہوں نے ڈیسائیڈ بھی کر دیا، انہوں نے میسج بھی دے دیا کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لے رہے، اپنی مقررہ مدت پر وہ ریٹائر ہو جائیں گے. تو یہ ہیں وہ چیزیں جو عمران خان کو تنگ کر رہی ہیں، اور عمران خان کو اس بات کا بھی پتہ ہے کہ اگر ایک دفعہ یہ کام ہو گیا تو وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو رہا ہے. اور اوپر سے دوسرے الیکشن ہیں، الیکشنوں میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈیفینیٹ اس قسم کے بیانات دیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کر سکیں. لیکن یہ جو رویہ عمران خان صاحب کی وجہ سے قائم ہوا ہے یا عمران خان صاحب نے پیدا کر دیا یا لوگوں کو اس نہج پر لے کے آئے ہیں کہ لوگ یہاں پہ اپنے لیڈران کو قتل کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں یا ان کو مارنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، یہ وہ خطرناک پوائنٹ ہے جو آنے والے دنوں میں میرے خیال ہے کسی بھی طرح سے اس قوم کے لیے تو بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. اس زہر اور اس غصے کو نکالنے کے لیے پھر بڑا لمبا عرصہ چاہیے ہوگا. عمران خان صاحب آپ تو شاید 1 مہینے کے بعد ختم ہو جائیں گے، آپ کا تو نام و نشان جو ہے وہ مٹ جائے گا سیاست سے ہمیشہ کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے کوچ بھی باہر اور آپ بھی باہر. لیکن یہ جو زخم دے کے جا رہے ہیں اس دھرتی ماں کو، جس نے آپ کو وزیر بنایا، جس نے آپ کو کپتان بنایا، جس نے آپ کو ہسپتال اور نمل یونیورسٹی جیسے کارنامے، وہ اس میں آپ کا کردار صرف اتنا ہے کہ آپ اس کو آگے لے کے چل رہے ہیں، لیکن اس میں بچے کا ٹکا ٹکا لگا ہوا ہے. تو یہ جو آپ قوم کو زخم دے کے جا رہے ہیں میرے خیال میں وہ ایک بہت بڑا، اللہ تعالیٰ کی ذات بس رحم کرے اور جلد وہ گھاؤ جو ہے بھرا جائے. تکلیف اس دھرتی کو جو آپ نے دی ہے، بھوک افلاس اس کو جو دیا ہے، دنیا میں تنہا کیا ہے، دوسرے ملکوں کے ساتھ، دوست ملکوں کے ساتھ جو لڑائی جھگڑے، ان کے ساتھ باتیں جو بھی کیا ہے وہ اتنی جلدی زخم بھرنے والا نہیں ہے. لیکن شہباز شریف صاحب کی قیادت میں 10 دنوں میں 40 ملکوں کے سربراہان سے ملاقات کرنا، اسحاق ڈار صاحب کا واپس آنا، کرنسی سٹرونگ ہونا، یہ بھی عمران خان صاحب کی موت ہے کہ اگر کرنسی سٹرونگ ہوگی، ڈالر سستا ہو گیا، پیٹرول سستا ہو گیا، لوگوں کو ریلیف مل گیا، تو عمران خان صاحب کی رہتی سہتی سسکتی موت جو ہے نا وہ اور مشکل ہو جائے گی کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا گا یہ سب کچھ تو ٹھیک ہو گیا، میرا جھوٹ فریب اب لوگ نہیں خریدا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اپنے حفظ امان میں رکھے. اجازت دیں، خدا حافظ.